الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال النبي صلى الله عليه وسلم يا معشر الشباب من استطاع منكم الباء فليتزوج فإنه أبص للبصر وأحسن للفرج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء وقال صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي وقال من رغب عن سنتي فليس مني وقال صلى الله عليه وسلم إن أعظم النكاح بارك أيسره مهونا اللهم بارك لهما اللهم بارك فيهما اللهم اجمعهما على الخير سرفراز احمد صاحب ہیں ہاتھ اٹھائیے نکاح پڑھایا جائے بچی کا میں جناب سرفراز احمد صاحب کی اجازت سے ان کی صاحبزادی عالیہ سرفراز کو جو رہنے والے ہیں پٹولہ کے آپ یعنی قاری مراد اللہ صاحب ولد حضرت مولانا محمد منظر امام صاحب کے نکاح میں 10 گرام سونا مہر معجل نقد مہر بشکل زیور کے عوض میں جناب آفتاب عالم صاحب اور جناب محمد مختار صاحب اور تمام حاضرین مجلس کی گواہی سے دیا مختار صاحب کہ تمام حاضرین مجلس کی گواہی سے آپ کے نکاح میں دیا آپ نے قبول کیا اچھا وہ بھی ہونا ہے جی ٹھیک ہے مولانا کو یہاں پر آنے میں عذر ہے ٹھیک ہے درود شریف پڑھ لیجیے اللهم صل على محمد وعلى آله وبارك وسلم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم اهدنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارزقنا اتباع احوالنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دیجیے اے اللہ ہم سب کو شریعت پر عامل بنا دیجیے اے اللہ اللہ رسول کے احکام پر ہمارے یقین کو مضبوط فرما دیجیے
اللہ اس ملک میں شریعت اسلامی کی حفاظت کا سر و سامان فرمائیے. اے اللہ ہمیں خود اپنے آپ پر شریعت کو نافذ کرنے کی توفیق عطا فرمائیے. اے اللہ آپ کی شریعت کے بارے میں لوگوں کے دلوں میں شکوک و شبہات کے جو کانٹے ہیں اللہ ان کو دور فرمائیے. اے اللہ اس وقت جو نکاح ہوا ہوا ہے اس کو برکت کا اور سعادت کا ذریعہ بنائیے, اس میں بقا و دوام عطا فرمائیے, اور آپ دیر کی عمر میں اور ان کی صحت میں ان کے رزق میں اور ان کے تمام کاموں میں خوب برکت عطا فرمائیے. حاسدین اور ساحرین اور معاندین اور نفس اور شیاطین کے شر سے اس جوڑے کی حفاظت فرمائیے. نکاح میں خیر کے جتنے پہلو ہیں وہ عطا فرمائیے اور شر کے جتنے پہلو ہیں ان سے حفاظت فرمائیے. اے اللہ اس مدرسے کو خوب ترقی عطا فرمائیے. یہاں اس خطے کے اکابر علماء یہاں موجود ہیں, اللہ سب کی عمروں میں برکت عطا فرمائیے. ملت اسلامیہ پر تا دیر ان کا سایہ باقی رکھیے. اللہم ارحمنا ولا تسلط علینا من لا يرحمنا. اللہم ارحمنا ولا تسلط علینا من لا يرحمنا. اللہم ارحمنا ولا تسلط علینا من لا يرحمنا. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه اجمعين, والحمد لله رب العالمين.